इसमें आज़म वाली आयत या दुआ के हवाले से कई रिवायात और वाक़यात अहदीस में मौजूद हैं जो इसमें आज़म की फजीलत और तसीर को जाहिर करती हैं। इसमें आज़म अल्लाह ताला के इन सिफाती नामों में से एक है जिनके जरिए दुआएं जरूर मकबूल होती हैं। कुरान और हदीस में वाज़िया तौर पर किसी एक नाम को इसमें आज़म करार नहीं दिया गया, लेकिन कुछ आयात और दुआओं को खास फजीलत हासिल है जिनको पढ़ते ही अल्लाह ताला दुआओं को कबूल फरमाता है और बंदा जो मांगता जाता है रब्बे करीम उसे अता भी कर देता है। इसमें आज़म में दुआएं भी शामिल हैं। इसमें आज़म में अल्लाह ताला के सिफाती नाम भी शामिल हैं, लेकिन याद रहे जिस नाम को, जिस आयत मुबारका को भी आप यकीन कामिल के साथ पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, उस नाम की बरकत से रब्बे करीम आपको हर वो चीज अता करेगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन चैनल आपकी खिदमत में एक खास वीडियो के साथ हाजिर है। हजरत साद बिन अबी वकास रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और नमाज पढ़ने के बाद यूं दुआ करने लगा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्नी अशहदु अन्नका अंतल्लाहु ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुस समदुल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। इन अल्फाज को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सुन के फरमाया कि इस शख्स ने अल्लाह को इसमें आजम के जरिए पुकारा है और ऐसे अल्फाज पढ़ के पुकारा है जिनके जरिए जब दुआ की जाए तो दुआएं मकबूल होती हैं और जब कुछ मांगा जाए तो अल्लाह ताला फौरन अता कर देता है। मसनद अहमद, तिरमिजी और इब्ने माजा इन तीनों किताबों में ये हदीस वारिद है। याद रखें इन अल्फाज में अल्लाह ताला की वहदनीयत और सिफात का जिक्र है जो इसमें आजम की निशानी है। जो दुआएं अल्लाह की अजमत और बंदे की आजिजी को जाहिर करें वो ज्यादा मकबूल होती हैं। इस वाक़े से मालूम होता है कि इसमें आजम वो है जो अल्लाह ताला की सिफात कामिला के जरिए पुकारा जाए और जो फिर मांगा जाए तो अल्लाह ताला हमें जरूर अता कर देता है। आज मैं आपको अल्लाह ताला के 3 ऐसे नाम बताऊंगी जो इसमें आजम में शामिल हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम को फरमा रहे थे कि कुरान पाक में कुछ सूरतें ऐसी हैं जिनमें एक जैसे अल्फाज शामिल हैं और जिन सूरतों में एक जैसे अल्फाज है ना वो अल्फाज जो हैं वो इसमें आजम में मौजूद हैं। उनमें से एक सहाबी रसूल ने क्या किया, वो उठे, वुजू किया, कुरान पाक को पढ़ना शुरू कर दिया और जब उन्होंने कुरान पाक को पढ़ना स्टार्ट किया, अल हय्युल क़य्यूम, जब उन्होंने ये 2 लफ्ज बार बार पढ़े तो उन्होंने फिर कह दिया, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिन सूरतों में बार बार लफ्ज दोहराए जाएं वो इसमें आजम है। तो वो सहाबी रसूल कहने लगे, अल हय्युल क़य्यूम कुरान पाक की 2-3 सूरतों में आया है, लिहाजा ये इसमें आजम में शामिल है। तो आज मैं आपको अल्लाह ताला के ऐसे 3 नाम बताऊंगी जो इसमें आजम में शामिल हैं और इन नामों को आपने हर जुमातुल मुबारक वाले दिन पढ़ने का मामूल बना लेना है। आम दिनों में भी आप रोजाना पढ़ें, लेकिन जुमातुल मुबारक वाले दिन इन नामों को अपने ऊपर लाजम कर लें। ये जो अल्लाह ताला की 3 नाम है ये हमारी रूहानी ताकत है, हमारी रूह की तस्कीन के लिए अगर आप ये नाम पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपको दिली सुकून अता करेगा, कल्बी सुकून अता करेगा, जहनी सुकून अता करेगा और इन नामों की बरकत से, इन नामों के जरिए जो दुआ की जाएगी अल्लाह ताला उसे अपनी बारगाह इलाही में मकबूल करेगा। और ये वो इसमें आजम है जो हर मुसलमान के लिए एक खास तोहफा है जो अपनी मुश्किलात और हाजात को पूरा करवाने के लिए अगर ये कलिमात पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह रूहानी तरक्की भी हासिल होगी, दुआएं भी मकबूल होंगी और हर वो चीज अल्लाह ताला उन्हें अता भी करेगा जिसकी उन्हें जरूरत और तलब है। अमल बताने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सकें। जज़ाकल्लाह। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आपने रोजाना 100 मरतबा, कम अज कम 100 मरतबा, ज्यादा से ज्यादा जितनी तस्बीहात आप पढ़ सकते हैं आसानी के साथ उतना आप पढ़ लें। या हय्यु या कय्यूम बिरहमती का अस्तागीस, या हय्यु या कय्यूम बिरहमती का अस्तागीस, या हय्यु या कय्यूम बिरहमती का अस्तागीस।
ان کلمات کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور 100 مرتبہ، کم از کم 100 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ 313 مرتبہ، 500 مرتبہ، 1000 مرتبہ، جتنی آپ ہمت رکھتے ہیں آسانی کے ساتھ جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ان بابرکت ناموں کو ضرور پڑھیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام بھی ہیں اور قرآنی دعا بھی ہے۔ یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، نمبر 1 پہ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں۔ نمبر 2 پہ یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام۔ جب بندہ ان ناموں کو پڑھ لیتا ہے یا ذوالجلالی والاکرام تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جلالت میں آ جاتی ہے۔ جب آپ ان کلمات کو پڑھ کے اللہ سے کچھ مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرتا ہے۔ یہ آیت مبارکہ بھی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا نام بھی ہے۔ تو آپ نے اس نام کو 100 مرتبہ، 313 مرتبہ، جتنی مرتبہ آسانی سے آپ پڑھ سکتے ہیں روزانہ کم از کم 100 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ نمبر 3 پہ اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اس نام کو بھی آپ نے 100 مرتبہ اور زیادہ سے زیادہ جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھ لیں۔ آج میں نے آپ کو اللہ تعالیٰ کے 3 ایسے نام بتائے ہیں جو قرآنی آیات بھی ہیں، اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں بھی شامل ہیں۔ تو آپ نے ان تینوں ناموں کی روزانہ کم از کم ایک تسبیح ضرور پڑھنی ہے۔ اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر اللہ سے خصوصی دعا کریں۔ انشاءاللہ ان اعمال کی برکت سے، ان ناموں کی برکت سے آپ کی دعائیں ضرور مقبول ہوں گی۔ جو لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم دعائیں مانگ مانگ کے تھک چکے ہیں، ہم وظائف کر کر کے تھک چکے ہیں، ہماری دعائیں مقبول نہیں ہوتی، وہ لوگ یہ 3 نام پڑھ کے، اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کی تسبیحات پڑھ کے، اول آخر درود پاک پڑھ کے جب بارگاہ الہی میں ہاتھوں کو اٹھائیں گے، اپنے خالی جھولیوں کو اٹھائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے خالی ہاتھوں کو کبھی نہیں لٹائے گا۔ ان ناموں کی بدولت اللہ تعالیٰ آپ کی خالی جھولیوں کو ضرور ہرا بھرا کرے گا۔ یہ تھی 3 تسبیحات جو آپ کے مقدر، نصیب اور تقدیر کو ہمیشہ کے لیے بدل سکتے ہیں، حالات کو بدل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو قرآنی آیات آپ نے پڑھنی ہے، اگر آپ ان کو بھی 70 مرتبہ روزانہ پڑھ لیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے ہی آپ کے مقدر، نصیب اور تقدیر کو ضرور بدلے گا۔ آپ آسانی کے ساتھ اگر 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں تو 3 مرتبہ پڑھ لیں، 7 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں 7 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں، 21 مرتبہ پڑھ لیں، 41 مرتبہ پڑھ لیں، 70 مرتبہ پڑھ لیں، جتنا آپ آسانی کے ساتھ، پیار، محبت، خلوص کے ساتھ، دل کی گہرائیوں سے اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ اتنا آپ کے قریب ہوگا اور اتنی ہی جلدی آپ کی دعائیں مقبول ہوں گی۔ جمعۃ المبارک کا دن ہے تو جمعۃ المبارک کے دن اگر یہ دعائیں پڑھ کے اللہ سے مانگا جائے تو رب کعبہ کی قسم اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے اللہ عطا کرتا ہے۔ آپ سچے دل سے مانگ کر تو دیکھیں، آپ یہ نہ کہیں کہ میں نے یہ اللہ سے دعا مانگنے کے بعد فلاں کام کرنا ہے۔ آپ کے مائنڈ میں یہ بات نہیں ہونی چاہیے، آپ کے ذہن میں ان باتوں کا تصور بھی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کے ذہن میں یہ بات کا تصور ہونا چاہیے کہ میں نے یہ کلمات پڑھنے ہیں تو جگہ سے اٹھنے سے پہلے اللہ نے مجھے عطا بھی کر دینا۔ یہ ایمان ہونا چاہیے آپ کا، یہ یقین اور توکل اور بھروسہ اس طرح کا ہونا چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ آپ کی سنے گا، پھر اللہ تعالیٰ آپ کے قریب ہو کر آپ کے دل کی پکار بھی سنے گا، آپ کے زبان کی پکار بھی سنے گا، آپ کی ذہنی کیفیت کو بھی رب کریم ضرور جانے گا۔ اللہ تو غیب کے حالات جانتا ہے، رب کریم تو غیب سے ہر چیز کا علم رکھتے ہیں، لیکن جب آپ خلوص نیت کے ساتھ اللہ کو پکاریں گے، اپنی پریشانی اللہ کے حضور پیش کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ تو آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں، توجہ سے سنیں۔ اللہم انی اسألوک بأن لک الحمد لا الہ الا انت الحنان المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم۔ یہ دعا اللہ کے عظیم ناموں کے ذریعے مانگی جاتی ہے اور دعاؤں کی قبولیت کے لیے بڑا خاص یہ ذکر ہے، تو آپ یہ دعا ضرور پڑھیں۔ انشاءاللہ اس دعا کی بدولت ہی اللہ تعالیٰ آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ نمبر 2 پہ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم انی اسألوک بانی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ ان کلمات کو، اس دعا کو آپ نے ضرور پڑھنا ہے۔ جو بھی میں نے پہلے طریقہ کار بتایا اسی طریقے سے آپ یہ والی آیت مبارکہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 2 آیت مبارکہ ہیں،
ان کو بھی آپ نے پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے 3 نام ہیں جن کی آپ نے 3 تسبیح پڑھنی ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھ کے اللہ سے دعائیں کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر وہ چیز، ہر وہ خوشی، ہر وہ نعمت عطا کرے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ اس میں اعظم والی یہ 2 آیات ہیں، 3 اللہ کے نام ہیں۔ ہاتھ کی انگلیوں پر آپ جتنی مرتبہ پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھ لیں۔ جو میں نے آپ کو آیت مبارکہ بتلائی ہیں ان کو کم از کم آپ 33 مرتبہ پڑھ لیں، یا 41 مرتبہ پڑھ لیں، یا 70 مرتبہ پڑھ لیں، جس طرح آپ کو آسان لگے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جمادی الثانی کا یہ مہینہ ہے اور پھر یہ والا مہینہ 1 سال بعد ہی آنا ہے، اور آپ کو سال بعد ہی پھر موقع ملنا ہے۔ تو آپ کو اگر موقع ملا ہے تو فائدہ اٹھا لیں انشاءاللہ۔ ان اعمال کی برکت سے اور ان کلمات کی برکت سے آپ ارب پتی بن سکتے ہیں، آپ مشکلات آسان کروا سکتے ہیں، اپنے حالات بدل سکتے ہیں، اپنی زندگی بدل سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہیں۔ تو اس عمل کو، اس وظیفے کو روزانہ اگر پڑھ سکتے ہیں تو روزانہ پڑھیں، روزانہ نہ پڑھ سکیں تو صرف جمعۃ المبارک والے دن یہ عمل کر کے بارگاہ الہی میں حاضر ہوں اور اپنے مقدر نصیب اور تقدیر کو بدلتا ہوا خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔